السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج میں بوتل سے ڈیکوریشن بنا رہی ہوں تو مجھے میں نے بہت کوشش کی کہ مجھے ذرا تھوڑی سی بڑی مل جائے تو مجھے نہیں ملی تو میں نے یہ جوس کی بوتل ہے خالی میں اس کو یوز کر رہی ہوں لیکن آپ کو اگر بڑی مل جائے تو اس میں زیادہ خوبصورتی ہوگی ٹھیک ہے جو میرے پاس تھی میں نے وہی اب یوز کرنی ہے اچھا اس پہ میں نے جیسو لگا دیا اب اس پہ میں نے کلر کرنا ہے کلر کرنا ہے ریڈ کلر فون کے ساتھ اب اس کو سارا میں نے پہلے بوتل کو کلر کروں گی پھر اس کو خشک ہونے کے لیے رکھ دوں گی یہ دیکھیں یہ اب فل ہو گئی اب اس کو خشک ہونے کے لیے رکھ دیتے ہیں اخبار پہ میں نے یہ کاٹ کے پھر اس پہ لگا کے میں نے یہ پتے کاٹ لیے یہ اوپر سے پہلے جوت لگانی ہے یہ پورا فولڈ کریں گے یہ لگا کے پھر ہم لیٹر سے اس کے جو یہ بال دکھ رہے ہیں نا یہ جلا دیں گے اب یہ پورا لگ گیا ہے تو اب ہم پہلی لائن میں نے پانچ لگائے ہیں تو
तो ऐसे नीचे हम कम करते जाएंगे। नीचे चार, ऊपर वाली लाइन में पांच, नीचे चार, ऐसे कम करते जाएंगे नीचे। ये हो गया। अब ये तैयार हो गई है तो पत्ता लगाना है। ठीक है, फिर उसके बाद हम वर्निश लगाएंगे। ये खुश्क हो जाएगा, फिर हम वर्निश लगाएंगे। अच्छा जी, ये तैयार हो गई है।